ویلکم ٹو یوٹیوب چینل سیف چانڈیو ٹی وی. دل سے خوشی سے کر پائیں اے اللہ, ہر صبح تیرے نام سے شروع کرتے ہیں. اے اللہ تو ہم پہ اپنا رحم فرما, اے اللہ ہم پہ رحم فرما, اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے.
ہم وارم اپ ہو گئے ہیں پراپر، یہ صرف وارم اپ تھا ابھی، جی یہ صرف وارم اپ تھا، سب بھائی آلموسٹ وارم اپ ہو گئے ہیں، آج ہم ذرا پیٹ کی سائز زیادہ کریں گے اور تھوڑی ٹف بھی کریں گے۔ سر کو اٹھا لیں اور 50 دفعہ 50 ٹائمز، 1 2 ٹھیک ہے، چلے جی لیٹس سٹارٹ اگین، 70 دفعہ او 70 ٹائمز، ایمانداری کے ساتھ، 1 2 30 دفعہ، لیکن کرنا صحیح طرح سے، ہاتھ یہاں سامنے رکھنا ہے سر زمین پہ، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ساتھ کریز کریں، اوپر اٹھائیں، سب کے ساتھ اکٹھے اسٹارٹ کرتے ہیں، اور یہ 10۔
سب سے پہلے 40 دفعہ ماؤنٹین کلائمبنگ وہ کر کے ہولڈ کرنا ہے 15 تک ہولڈ کرنے کے بعد پھر ہم نے کوہنیوں کے بل 10 دفعہ اوپر نیچے ہونا ہے, ٹھیک ہے؟ یہ ہونے کے بعد پھر ہم نی ہولڈ کریں گے, نی ہولڈ کر کے پھر ہم نے فش کریں گے, ٹھیک ہے بوائز؟ گاٹ اٹ؟ لیٹس سٹارٹ. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 پل ٹانگے اپنے شولڈر سے زیادہ کھولیں, فٹافٹ جلدی کریں, جلدی کریں. یہ 20 دفعہ 1 2 3 4 5 6 7 8